अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अब्सार आलम। आज का प्रोग्राम हम इस मौजू पर करेंगे कि पाकिस्तान के लोगों के आम लोगों के जो मसाइल हैं उन पर पाकिस्तान की सूबाई हुकूमतें, वफाकी हुकूमत, पाकिस्तान की सियासी जमातें, मीडिया ये सब तवज्जो क्यों नहीं दे रहे। एक सियासी मसला ख़त्म होता है, दूसरा शुरू हो जाता है, लेकिन लगता यह है कि पूरी कौम की और मीडिया की और सियासी जमातों की तवज्जो इसी तरह के मसाइल पर है। आज ही एक मसला ख़त्म हुआ कि जो PTI के मेंबरान की रुकनीत ख़त्म करने की तहरीक पेश की गई थी कौमी असम्बली में, वो वापस हुई हैं। तो अब MQM ने जो खतूत लिखे हैं मुख्तलिफ एम्बेसीज़ को, जिसमें उन्होंने मिसिंग पर्सनस के हवाले से मसले को उठाया है और उसमें उनका ख़त इंडियन हाई कमीशन को भी गया है, वो एक कंट्रोवर्सी की वजह बन गई है। लेकिन लोगों के जो असल मसाइल हैं हम देख रहे हैं, मीडिया उन पर उतना फोकस नहीं कर रहा। पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों में सैलाब आया हुआ है, कच्ची बादियाँ के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद में एक्शन शुरू हो चुका है, कराची में एक्शन शुरू होने वाला है। हो सकता है नेशनल एक्शन प्लान के तहत मुल्क के दूसरे हिस्सों में भी कच्ची वादियों के ख़िलाफ़ कोई एक्शन हो, तो गरीब आवाम को ना रोटी मिलती है, ना सर छुपाने को जगह मिलती है। लेकिन ये इश्यूज हमारे मीडिया में भी जगह नहीं पा रहे और सियासी जमातों के एजेंडे पे, उनके प्रायोरिटी लिस्ट पे भी नहीं है। आज एक पुरअमन बलोचिस्तान प्रोग्राम का आगाज़ भी हुआ है और 3 जर्नलों के ख़िलाफ़ एक्शन भी लिया है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने उन NLC स्कैंडल के हवाले से। और पहली दफ़ा शायद है ये पाकिस्तान की तारीख में कि एक स्कैंडल करप्शन के हवाले से जो काफ़ी अरसे से पेंडिंग था उस पर एक एक्शन हुआ है। लेकिन क्या बाकी जो मसाइल हैं, बाकी जो इश्यूज़ हैं लोगों के, उस पर भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है ज़ियाउद्दीन साहब ने, 3 तजज़ियानगार हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखती है आयशा गुलालाई, मेंबर कौमी असम्बली है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है। हमें ज्वाइन किया आसिफ हसनैन साहब ने, मेंबर कौमी असम्बली है, MQM से आपका ताल्लुक़ है। और लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे मोहसिन शाहनवाज रांझा, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मेंबर कौमी असम्बली हैं। ज़िया साहब, आपसे बात का आगाज़ करता हूँ। ये जो अभी मैंने जिक्र किया है कि ठीक है, मसाला ज़रूरी होता है, ज़िंदगी में भी ज़रूरी होता है, मीडिया के लिए भी ज़रूरी होता है, लेकिन शायद हम पूरी कौम का मिजाज भी और मीडिया ने भी कुछ बना दिया है कि हम फोकस इन्हीं चीज़ों पे करते हैं, लड़ाई झगड़ों पे। जैसे मैंने जिक्र किया कि पिछले कुछ दिनों से ये था कि तहरीक इंसाफ के लोग D-सीट होंगे या नहीं होंगे, वो आज ख़त्म हुआ था। अब ये MQM ने ख़त लिख दिया है तो वो आ गया। ये सैलाब ज़दगान हैं, ये हर साल सैलाब आते हैं, डैम हम बनाते नहीं हैं, ये इस कच्ची बादियों के मसाइल हैं, गुर्बत है, इस पे फोकस क्यों नहीं करता सारी सियासी जमातें और मीडिया? हाँ नहीं अफसर, आपकी बात सही है। चूँकि मेरा खुद ताल्लुक मीडिया से है, मेरा ख्याल ये कि मीडिया का ज़्यादा इसमें कसूर है। यानी मैं देख रहा हूँ पिछले 15-20 साल से हम डेफिनेशन ऑफ न्यूज़, क्या खबर क्या है, वो हम विजुअल्स पे चले गए कि जिसका विजुअल अच्छा मिलता है हमें, या जिसमें सेंसेशनलिज्म ज़्यादा होती है, उसको हमने कैटेगराइज कर लिया कि ये खबर ये है, ब्रेकिंग न्यूज़ ये है। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है। मतलब है कि जो असल इश्यूज़ हैं इस मुल्क के, इस सोसाइटी के, उस पे हम इसलिए नहीं जाते कि उसमें कोई सेंसेशनलिज्म नहीं है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि भाई आप उसका कोई विजुअल दिखाएं कि मतलब है कि सैलाब के 3-4 दफ़ा सैलाब आ चुका है, वो विजुअल्स हम दिखा के लोगों को यानी उस पे भी जो है इम्यून कर चुके हैं। तो हमें तो चाहिए कि कोई नई चीज़ दिखाएं। तो मिसाल के तौर पे आपने पिछले दिनों देखा होगा कि यानी कोर्ट्स के बाहर सास बहू का झगड़ा हो रहा है, मारपीट हो रही है, उसको लीड हमने चलाई है रात के 9 बजे के बुलेटिन में भी। आप जरा सोचें, ये कोई खबर है ये? तो ये मैं ब्लेम करूंगा मीडिया को। और फिर हुकूमत जो होती है ना, उसको बड़ा मज़ा आता है इस बात में कि भाई असल इश्यूज से हम मीडिया खुद ही हटा रहा है, तो उन्हें अकाउंटेबिलिटी की जो है ना, उससे एस्केप करते हैं वो। लेकिन यहाँ पे फिर ऑपोजिशन का रोल बहुत अहम हो जाता है। आयशा, ये बताइएगा कि जैसे ज़िया साहब ने जिक्र किया कि मीडिया का कसूर तो है, लेकिन मैं भी मीडिया से हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ सारा कसूर मीडिया का नहीं है। जब सेंसेशनलिज्म मीडिया दिखा रहा है और लोग देखे जा रहे हैं, उसको देखना बंद ही नहीं करते, रेटिंग भी आ रही है, तो फिर ये कसूर सिर्फ मीडिया का है या देखने वालों का भी है? हमारे मुल्क में मसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं और आवाम यकीनन कंसर्न हैं। अब अगर फिगर्स देखें तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के हवाले से पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा है। हमारी जो आबादी है वो रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है, और उस आबादी के बढ़ने से क्या लोग इंजीनियर्स बन रहे हैं, क्या कंप्यूटर इंजीनियर्स, साइंटिस्ट्स हमारे सामने आ रहे हैं, या वो लोग आउटलॉज और क्रिमिनल्स और मिलिटेंट्स बन रहे हैं।
یہ بڑا کوسچن مارک ہے. کیا ہمارے اسکولز اس لیول کی تعلیم دے رہے ہیں؟ کیا کلاس سسٹم ہے ہمارے اسکولنگ سسٹم میں؟ اور 11 کروڑ بچے ہمارے ملک میں چائلڈ لیبر کا شکار ہیں, اور 49 کروڑ جو لوگ ہیں یہ اس پورے ایشیا پیسیفک جو علاقہ ہے اس میں میل نیوٹریشن, خوراک کی کمی کا شکار ہیں, ان کی صحیح طریقے سے گروتھ نہیں ہوتی. ہمارے ملک میں ماسٹر پلاننگ نہیں ہے, شہروں میں کس طریقے سے بلڈنگز بننی چاہیے, بند کس طریقے سے نالوں اور نہروں کے اوپر بننے چاہیے, یا جو دریاؤں اور ڈیمز کا کیا پلاننگ ہونی چاہیے. کوئی پلاننگ جو ہے, یہ ملک اللہ تعالیٰ کے معجزے سے چل رہا ہے, میں تو یہ کہوں گی, اور اللہ تعالیٰ کا ہی کرم ہے, فضل ہے. لیکن میڈیا جو ہے اس نے بڑا اچھا رول ایک تو پلے کیا ہے. میں تو میڈیا کو بڑا وائبرنٹ اور روبسٹ اپوزیشن سمجھتی ہوں, جو اپارٹ فرام دی اپوزیشن ان دا پارلیمنٹ بڑا اچھا رول پلے کر رہے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ ریٹنگز کا ان کا مسئلہ ہوتا ہے, تو کبھی کبھی یہ ریٹنگز پہ بھی چلے جاتے ہیں, ان کی ظاہر ان کو اشتہارات بھی ملتے ہیں اسی ریٹنگز کے اوپر. لیکن جو عوام کے مسائل ہیں یقیناً وہ اسی چینل کو ترجیح دیں گے جہاں پہ ان کے نبض کی بات ہوگی, جہاں پہ ان کے مسئلوں کو اجاگر کیا جائے گا, گورنمنٹ کے سامنے لایا جائے. کیونکہ ہمارے گورنمنٹ کا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں یا جو ان کے منسٹرز ہیں, ایک تو وہ پارلیمنٹ میں کبھی کبھی ہی تشریف لاتے ہیں, اور یہ جو ڈی سیٹ کا معاملہ ہے میرے خیال سے یہ ہمارے ساتھ جو غیر حاضری کا معاملہ ہے یہ ہمارے ساتھ ہی نہیں کرنا چاہیے, ان کے ساتھ بھی کرنا چاہیے اکراس دا بورڈ. کیونکہ کبھی میں نے یہ نہیں سنا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں یہ باقی جو لوگ ہیں ود ڈیو ریسپیکٹ یعنی اکراس دا بورڈ, یعنی ہمارے جو عوام کے مسائل ہیں یہ میڈیا جو ہے بڑا اچھے طریقے سے پروجیکٹ کر رہا ہے. لیکن مسئلے جو ہیں میں سمجھتی ہوں کہ یہ اپوزیشن کا بھی رول اپنی جگہ پہ بنتا ہے. عوام جو ہیں وہ اسی پولیٹیکل پارٹی کی طرف بھی دیکھیں گے جو ان کے صحیح طریقے سے مسئلوں کو حل کرے گی. صاحب نے کہا کہ حکومتیں تو چاہیں گی کہ ان مسائل پہ عوام کی نظر نہ آئے, تو اپوزیشن کیوں نہیں ان کو ہائی لائٹ کرتی؟ مطلب آپ کے لیڈر بھی, وہ بھی اسمبلی میں نہیں آتے, اب تو خیر یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا ہے, کم آتے ہیں, تو کیا وجہ ہے کہ جو بڑے لیڈر ہیں وہ اسمبلی سے الرجک ہیں؟ میں تو سب کو ایڈوائز کروں گی, پرائم منسٹر صاحب کو, اپوزیشن لیڈرز کو, اپوزیشن ممبرز کو, کہ یہ اگست فورم ہے, آپ کا الیکٹڈ سپریم فورم ہے, یہاں پہ آپ کے عوام نے, آپ کے ووٹرز نے ان کو منتخب کیا. میں تو اپنے لیڈر سے بھی یہ کہوں گی کہ وہ آئیں گے, اور انشاءاللہ آئیں گے وہ یہ اسمبلی کو, کیونکہ یہ ایسا فورم ہے جہاں پہ آپ کی بات. لیکن ایک بات جو مجھے فیل ہوتی ہے کہ اس میں جو جس طریقے سے لوگ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں بڑی بات سنی جاتی ہے یا ایکشن ہوتا ہے, اس طریقے سے ہوتا نہیں ہے. کبھی ان کے سیکرٹریز غائب ہوتے ہیں, کبھی منسٹرز نہیں ہوتے ہیں, کبھی پرائم منسٹر نہیں ہوتے ہیں, تو یہ میرے خیال سے یہ ایک مسئلہ ہے. لیکن جو پارلیمنٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں ان کا کیا کردار ہے, اس کی جو رپورٹس ہیں اس پر کس حد تک عمل کیا جاتا ہے. اپوزیشن جو ہے, اب ہماری پارٹی نے ٹیکس, کہ آپ باقی ملک سے تو بڑا آپ ٹیکس لیتے ہیں, سب کے اوپر, ٹریڈرز کے اوپر آپ ٹیکس ڈال دیتے ہیں, عوام کے اوپر, غریب عوام کے اوپر, لیکن جو پارلیمنٹیرینز کیا وہ ٹیکس دیتے ہیں؟ اس کے اوپر اسد عمر صاحب نے ایک موشن جمع کروائی تھی, آج تک وہ پارلیمنٹ میں ڈسکس نہیں ہوئی. اسی طریقے سے باقی ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہم بائیو میٹرک سسٹم ہے جس ملک میں الیکشن کا نظام ٹھیک کرنا ہے, یا باقی جس قسم کے بھی مسائل ہیں اس کے اوپر موشنز آتے ہیں, لیکن پھر وہ جو رولنگ پارٹی ہے ان کی ثوابدید کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ کس چیز کو پارلیمنٹ میں اندر ڈسکس کرتے ہیں. لیکن یہ اپوزیشن کا بڑا اہم رول ہے کہ وہ گورنمنٹ کے اوپر چیک رکھے, کیونکہ عوام کے مسائل اگر گورنمنٹ بھول جاتی ہے تو اپوزیشن کا یہ فرض ہے کہ ان کے عوام جو کہ بھوکے ہیں, جن کے پاس شیلٹر نہیں ہے, جن کو سیلاب کا مسئلہ ہوتا ہے, وہ ان مسائل کو جو ہے وہ ضرور سامنے رکھیں. ٹھیک, آصف صاحب, سیاسی جماعتوں کی میرا یہ کویسچن ہے, ظاہر میڈیا پہ بھی اعتراض ہے, لیکن میں کہہ رہا ہوں سیاسی جماعتیں بھی لوگوں کے مسائل پہ فوکس نہیں کر رہی. مثلا آپ کی جماعت کا آج تک یہ ایشو تھا تحریک انصاف کو ڈی سیٹ کرنا, لیکن آج ہی آپ کی جماعت اب فوکس ہو گیا ہے جی کہ آپ نے خط لکھا ہے, اس میں انڈین ہائی کمیشن کو بھی خط لکھا ہے, اب اس پہ میڈیا کا سارا فوکس آ گیا. آپ کی جماعت کو شکایت بھی ہے کہ میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے آپ کا, تو یہ میڈیا ٹرائل آپ کی جماعت کا صرف ہو رہا ہے یا باقیوں کا بھی ہوتا ہے؟ تو صرف ہم میڈیا ٹرائل ہی میں کیوں پڑے رہتے ہیں ہر وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. افسار صاحب, پہلے تو میں مطلب آپ نے جو جس ٹاپک پہ کیا ہے, بہت عرصے کے بعد ہم بیٹھ کر اس ٹاپک پہ گفتگو کر رہے ہیں, اور جو ضروری بھی ہے موجودہ حالات میں پاکستان کے. دیکھیں کئی ملٹیپل چیزیں ہیں, اور یہ بہت آسان ہے کہ ہم کسی کو قصوروار ٹھہرا دیں. ہم یہ کہہ دیں کہ جی میڈیا غلطی کر رہا ہے, ہم یہ کہہ دیں کہ جی سیاستدان غلطی کر رہے ہیں. کئی ملٹیپل چیزیں. بیسک یہ ہے, ایک طرف جہاں پاکستان میں لیڈرشپ کا فقدان ہے, اس انداز کی وہ لیڈرشپ نہیں ہے جس کا ایک ویژن ہوتا ہے, جس کو چیزیں پلان کرنی پڑتی ہیں, جس کو لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا پڑتا ہے. اسی طرح سے میڈیا کو بھی جتنا ایجوکیٹ ہونا چاہیے اس انداز میں وہ چیزیں نہیں ہیں. دوسری طرف یہ ہے کہ ہماری پرائرٹیز کیا ہیں, ہمیں اپنی پرائرٹیز کو سیٹ کرنا پڑے گا. اگر آج بہت سے ایشوز ہیں, دنیا بھر میں ایشوز ہوتے ہیں, ویسٹرن میڈیا آپ اٹھا کے دیکھ لیں
کہ جب اس کی خبریں آتی ہیں تو وہاں پر واقعات بھی ہوتے ہیں، دہشت گردی کے بھی دیگر چیزیں، اس کو اسی ٹائم میں وہ اپنا دکھاتے ہیں اور اتنا ہی دکھاتے ہیں جتنی ضرورت ہے، جتنی کیپیبلٹی ہے عوام کے لوگوں کی اس چیز کو، اس سے زیادہ نہیں، اس سے زیادہ وہ ایشوز کو لے کر چلتے ہیں. ہمارے یہاں بدقسمتی یہ کہ جب لیڈرشپ کا ویژن نہیں ہوتا ہے تو چیزوں کو ڈائیورٹ کیا جاتا ہے. اور یہی بات میں بالکل اس کو انڈورس کروں گا کہ جب میڈیا بھی ایجوکیٹ نہیں ہوتا اور میڈیا نان ایشوز کی طرف لے کے جا رہا ہوتا ہے چیزوں کو، تو وہ لیڈرشپ جو کہ ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہوتی ہے وہ بھی کوشش کرتی ہے کہ اچھا ہے کہ میڈیا اس نان ایشوز کی طرف لے کے جا رہا ہے اور چیزوں کو اس طرف ڈائیورٹ کرے. بیسک یہ ہے کہ میڈیا عوام کے مسائل کو ٹچ کر رہے ہیں وہ مسلسل، تو ظاہر میڈیا دکھائے گا نا. اگر آپ کی حکومت پنجاب میں بھی وفاق میں بھی سیلاب زدگان پہ توجہ دے رہی ہو، اگلے سال سیلاب آئے تو اتنا نقصان نہ پہنچائے اس کی پلاننگ کر رہی ہو، اور میگا کرپشن کیسز کا ذکر کیا اس پہ کچھ کام کر رہی ہو، تو ظاہر میڈیا وہ دکھائے گا نا. اگر یہ نہیں ہو رہا سب تو میڈیا تو پھر وہی دکھائے گا چٹپٹی جو چیزیں ہیں. کتنی ذمہ داری ہے سیاستدانوں کی اور لیڈرشپ کی؟ افسار بھائی، اس میں ایک چیز بڑی واضح ہے، یہ بات جو گفتگو ہو رہی ہے یہ بالکل درست سمت میں جا رہی ہے، اور اس میں کوئی ابہام نہیں ہے کہ جہاں تک اصل ایشوز کا سوال ہے، اصل ایشوز کو پارلیمنٹ میں ایڈریس ہونا چاہیے اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو فوکس اس کے اوپر کرنا چاہیے. اب دیکھیں، سٹوری تو میڈیا کو ہم خود دے دیتے ہیں نا، ایک لیڈ ہم خود دے دیتے ہیں. اب میں پھر ماضی میں جانا میں مناسب نہیں سمجھوں گا، کیونکہ ماضی کی جو باتیں ہیں اگر اس کے اوپر ہم فوکس کریں تو پھر وہی بات شروع ہو جائے گی کہ اب الطاف حسین اگر ایک ایسی پریس کانفرنس کرتے ہیں جس کی صفائی دیتے رہتے ہیں میرے بھائی، تو یہ پھر ایک نئی بحث شروع ہوتی ہے. پھر میڈیا پہ سارا دن وہی چلتا رہتا ہے. عمران خان صاحب کوئی بات کریں گے یا مسلم لیگ نون کی طرف سے کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے جس کے اوپر پھر سارا دن وہی ایشو میڈیا پہ چلتا رہتا ہے. تو یہ ایک بڑی واضح بات ہے. پرائم منسٹر نے جب پہلے دن پارلیمنٹ میں آئے تھے تو انہوں نے ایک بڑی واضح بات کی تھی. انہوں نے کہا کہ تمام حکومتیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان کی نمائندگی اس ایوان میں موجود ہے، اور ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ کے پی کے میں پی ٹی آئی ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی ہے، بلوچستان میں نیشنلز پارٹی اور باقی دیگر جماعتوں نے ایک الائنس وہاں پہ بنایا ہے. تو وہ یہی چاہ رہے تھے کہ ہم سب اکٹھے چلتے ہیں، ایک دوسرے کے مینڈیٹ کو تسلیم کرتے ہیں،
الیکشنز ہو گئے اور آگے فوکسڈ بیس ہم اس پارلیمنٹ کو لے کے چلتے ہیں اور پازیٹیولی جو ایشوز ہیں ان کو ریزالو کرنے کے لیے چلتے ہیں. آئیں اگر ہمیں کوئی کمزوری ہے تو بالکل ہائی لائٹ کریں. بڑا اچھا ہوتا ہے کہ جب یہ پارلیمنٹ میں آتے ہیں تحریک انصاف والے انرجی کے ایشو پہ بولتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کی باتوں سے ہم بہت کچھ سیکھتے بھی ہیں اور اپنی چیزوں کو کریکٹ بھی کرتے ہیں. لیکن جب بالکل ایک اس طرح کی ڈسکشن شروع ہو جاتی ہے جس طرح اب یہ دھرنوں والا سارا فیز چلا, اس کے بیچ میں آپ کو تو پتا ہوگا کہ 16 گھنٹے لائیو ٹرانسمیشن جو تھیں وہ چلتی رہیں اور قوم بالکل ہی ایک غلط سمت میں چلی گئی. پھر ابھی یہ الطاف حسین صاحب کا بھی یہ خط والا ایشو چل پڑا. تو ہمیں اس میں میڈیا کو, ہم کہتے ہیں کہ میڈیا کا رول ضرور ہے لیکن میڈیا اگر لیڈ لیتا ہے تو وہ ہم لوگوں سے ہی لے رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں سب سے تو پہلے یہ ہے کہ الطاف حسین صاحب کو اپنی یہ جو لنڈن میں بیٹھ کے وہ عجیب و غریب قسم کی پریس کانفرنسز کرتے ہیں, کبھی ملک کی سیکیورٹی ایجنسیز کے بارے میں پریس کانفرنس کرتے ہیں, کبھی وہ انڈیا کو مخاطب ہو کے کرنا شروع کرتے ہیں. اب یہ خط والا ایک عجیب ایشو ہے. تو ایک تو میں ان کی رابطہ کمیٹی کو بنا لینا چاہیے کہ یہ رابطہ کمیٹی کو ایک یہ ایشو بنا لینا چاہیے کہ یہ الطاف حسین سے کہیں کہ ایک تو یہ اس قسم کی پریس کانفرنس بند کریں. ٹھیک ہے, میں ایک بریک لے لوں. اب تحریک انصاف میں ایک بریک لے لوں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو اس پر بات جاری رکھیں گے اور یہ بھی دیکھیں گے کہ صرف الطاف صاحب کو خیال کرنا چاہیے نان ایشوز میں الجھنے کا یا باقی لیڈرشپ کو بھی. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ضیاء الدین صاحب, 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کے پاس بہت زیادہ اختیارات جا چکے ہیں اور بہت سارے عوامی جو مسائل ہیں ان کا ڈائریکٹ تعلق صوبائی حکومتوں سے ہے. 2013 کے انتخابات کے بعد ہمیں لگتا تھا کہ مسلم لیگ نون کی حکومت پنجاب میں ہے, پیپلز پارٹی کی سندھ میں ہے, بلوچستان میں ایک مخلوط حکومت ہے اور نیشنلسٹ پارٹیز ہیں, اور خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف ہے. تو ایک بڑا ہیلدی کمپٹیشن جسے کہتے ہیں وہ ہوگا ترقی کا اور لوگوں کے مسائل حل ہونا شروع ہوں گے. 2 سال گزر گئے, ایسا ہوا نہیں ابھی. آپ کے خیال میں جو اگلے 3 سال ہیں کوئی امید آپ کو نظر آتی ہے اس ہیلدی کمپٹیشن کی؟ سر, جب تک لوکل باڈیز الیکشن نہیں ہوں گے, لوکل گورنمنٹس نہیں بنیں گے, عام آدمی کے جو پرابلمس ہیں, مسائل ہیں, وہ پروونشل گورنمنٹ جو ہے نا وہ ان میں صلاحیت نہیں. ایک تو ایڈمنسٹریٹو ایریا اتنا بڑا ہے کہ ڈیلیوری سسٹم جو ہے نا وہ نہیں کر سکتے. مثال کے طور پہ ہر پروونس کو اس وقت چاہیے, جب میں نے کافی عرصے سے ایجوکیشن تو ان کے ہاتھ میں نا, پروونسز کے 80th امینڈمنٹ کے بعد تو نہیں ملا نا انہیں ایجوکیشن, افورڈیبل ایجوکیشن آپ نہیں دے سکتے تو آپ کی ریسپانسبلٹی اور کیا ہے؟ اگر افورڈیبل ہیلتھ کور نہیں دے سکتے, آپ افورڈیبل ہاؤسنگ نہیں دے سکتے, افورڈیبل فوڈ یعنی کھانا نہیں دے سکتے, شیلٹر نہیں دے سکتے, افورڈیبل ٹرانسپورٹ نہیں دے سکتے, تو یہ کیسی حکومتیں ہیں بھائی؟ یہ تمہاری پھر ریسپانسبلٹی کیا ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ میں اگین پھر میں آؤں گا اپنی میڈیا پہ. میڈیا جو ہے وہ بہت ہی آسانی سے مینوپولیٹ ہو جاتا ہے. یہ سیاستدان جو ہیں یہ بڑی آسانی سے میڈیا کو مینوپولیٹ کرتے ہیں, ان کا کھیلتے ہیں میڈیا کے ساتھ. اور سب سے زیادہ جو اس میں ایکسپرٹیز جس کو ہے وہ ہے ایم کیو ایم کو, وہ میڈیا سے کھیلتا ہے. اور اس نیکسٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے پاس ہے. پی ایم ایل این نے خاص کر پنجاب کے میڈیا کو ایسا کنٹرول کیا ہوا, ایسا مینوپولیٹ کرتا ہے کہ وہ ان کی خرابیاں بیان ہی نہیں کرتے ہی نہیں ہے, انہیں سامنے ہی نہیں لگتا ہے. اور پھر تیسرا جو ہے وہ پی ٹی آئی کے بھی مہارت ہے, اور پی ٹی آئی از میڈیا سیوی. یعنی جتنا پی ٹی آئی نے دھرنوں کے درمیان میں مینوپولیٹ کیا میڈیا کو, تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے پاس بھی ایکسپرٹیز ہے, اور ہم ایکسپلائٹ ہوتے چلے جاتے ہیں اور ہم بھی فوکس لوز کر جاتے ہیں. نہیں, اس میں دیکھیں آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا ہے, میڈیا اتنا بچہ تو کبھی بھی نہیں ولنگلی ایکسپلائٹ ہوتا. ٹھیک ہے, ولنگلی. یہ کیا وجہ, یہ ولنگنس بڑھ کیوں گئی ہے پچھلے کچھ سالوں میں؟ پہلے تو ایسے نہیں ہوتا تھا. کیونکہ پروفیشنلزم کم ہوتا جا رہا ہے نا. آپ 80 چینلز ہوں گے, اس میں تو آپ ایڈیٹوریل کنٹرول کا ایک آدمی جو ہے, جو ایڈیٹوریل کنٹرول, مثال کے طور پہ میں بتاتا ہوں, کسی نے تقریر کی تو میں دوسرے دن اخبار میں وربٹم تو نہیں چھاپوں گا نا, میں اس کے سیلنٹ فیچر چھاپوں گا. دنیا میں آپ نے کہیں دیکھا ہے کہ کسی بھی بڑے لیڈر کو وہ تقریر جب کر رہا ہو, کسی بھی بڑا چینل ٹیلی ویژن کا, اے بی سی, سی بی ایس, سی این این, بی بی سی, وہ وربٹم اس کی سناتا رہتا تقریر, گھنٹوں سناتا رہتا. کبھی کسی جگہ پہ آپ نے سنی ہے بات؟ لیکن ہم جو ہے نا, ایک تو تن آسانی,
अपने अल्ताफ भाई ने तकरीर शुरू की, घंटों बोल रहे हैं, हम सारी कौम को दिखा रहे हैं वो कि भाई उसमें असल बात क्या कहा, वो आप बता दें। और फिर उसी तरह से हमारे इमरान खान भी देखे ना, उस दौरान में धरने के दौरान में उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की, बड़ी अच्छी तकरीरें की, बड़े अच्छे इश्यूज उठाए उन्होंने। उन्हीं इश्यूज को लेकर अगर वो नेशनल असेंबली में आ जाएं और वही तकरीरें रिपीट करें तो आप जरा सोचें इसका इम्पैक्ट कितना बड़ा होगा। लेकिन वो हमने उनको दिखाया टीवी पे, लोगों को सुनाया वो सारी तकरीरें। तो आशिष साहब, सियासतदान मीडिया को मैनिपुलेट करने की बजाय अगर मसाइल पे तवज्जो रखे तो बेहतर नहीं? इससे तो हम अपने खिलाफ ही लड़े जा रहे हैं ना। ये तो जी बिल्कुल, मसाइल पे तवज्जो होनी चाहिए और इसी के लिए सियासत आप करते हैं। सियासत आपकी पॉलिटिकल पार्टी एक मैनिफेस्टो के साथ आती है और आप अवाम के मसाइल की बात करते हैं, तो आपका फोकस भी उसी के ऊपर होना चाहिए। के दरमियान सूबाई हुकूमत होगा अगले 3 सालों में। जी इंशाल्लाह, आई होप सो, क्योंकि जब पहले दिन जब ये हुकूमतें बनी तो बड़ी अच्छी एक हमारी उम्मीद थी कि अब आपस में कम से कम एक हेल्दी कंपटीशन होगा अवाम और बीच में फिर अवाम का फायदा होगा। तो केपीके में जहाँ तक मेरे अपने सूबे की बात है तो वहाँ पे तो पुलिस के सिस्टम में बड़ी तब्दीली आई हैं। वहाँ पे एनरोल किया जा रहा है मैसिवली बच्चों को जो स्कूल से बाहर हैं, और एहतसाब कमीशन जो है फर्स्ट टाइम सिटिंग मिनिस्टर्स को उन्होंने गिरफ्तार किया है। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि बड़ी अच्छी और ज़बरदस्त किस्म की हमारे सूबे में हुई हैं। तो मेरे ख्याल से बाकी सूबों, तमाम तर सूबों को इसमें देखना चाहिए। अब इसमें जो फ्लड के हवाले से है, जिस तरह एनडीए में फंडिंग का मसला है कि पूरे मुल्क में फ्लड्स आए हुए हैं। एक तो मैनेजमेंट पहले से नहीं है। पिछले 5 सालों में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, उससे पहले जो थी नून लीग पीपल्स पार्टी, इन सब की हुकूमतें आती रही हैं। तो इनके दौर में फ्लडिंग हमेशा हर साल होती रही है। पाकिस्तान का $5 बिलियन का सालाना नुकसान होता है इस फ्लडिंग की वजह से। तो आज तक क्या क्या मैनेजमेंट हुई है? एनडीए के पास फंडिंग होती है, पीडीए में एनडीए में के आपस में कोऑर्डिनेशन है या नहीं? तो ये चीजें तो बड़ी जरूरी है। दूसरी बात ये है तो सूबाई हुकूमतों के अंडर है, उन्हें तो बेहतर परफॉर्म करना चाहिए। बेहतर परफॉर्म करना चाहिए। मैं खुद जब पीडीए में मैं खुद उनको क्रिटिसाइज भी करती हूँ कि जब आपके पास इक्विपमेंट, आपको वेल इक्विप्ड होना चाहिए। आप मेट हमारे डिपार्टमेंट्स को वेल इक्विप्ड होना चाहिए। हमें पहले से उनकी एडवांस तैयारी होनी चाहिए और पहले तो ये कि आप बंद बांधे ताकि वो सैलाब आए ही नहीं। इसके अलावा जो इन्होंने एक धरने की बात की, मैं समझती हूँ इन्होंने जिया साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि धरने में इमरान खान साहब ने, उसमें वो एक नेशनल इशू था। आपके अगर मुल्क में जुडिशल कमीशन बना है, फर्स्ट टाइम एक रिगिंग की इंक्वायरी हुई है, तो उसमें और उसके नतीजे में फ्लॉस सामने आए इलेक्शन कमीशन के, और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम इलेक्टोरल कमेटी जिस तरीके से आप काम कर रही है तो नेक्स्ट टाइम जो आवाम का वोट की जो सेंटिटी है उस तरीके से मजरू नहीं होगी। तो मेरे ख्याल से ये चीजें धरने के दौरान जो मीडिया ने दिखाया वो आवाम के मसाइल के ऊपर दिखाया। धरने में हमने क्या दिखाया कि मुल्क में अगर आपकी प्रायोरिटी मेट्रो है और उसी शहर में आवाम जो है उनको पीने का पानी नहीं, साफ नहीं मिल रहा, या उस इलाके में जो है हेपेटाइटिस के मरीज इतने ज्यादा हैं, तो आपकी तवज्जो, या उस इलाके में फ्लड्स आए हुए हैं तो आपको पहले बंद बांधने चाहिए थे, आपको मेट्रो की तरफ जाना चाहिए था। तो ऐसे मसाइल जो है वो हमने प्रोजेक्ट किए धरने के दौरान। सूबाई हुकूमतें हेल्दी कंपटीशन की तरफ जाएंगी? देखिए, यकीनी तौर पर जाना चाहिए। मैं आपकी इस बात का भी ज़रूर मतलब उसको जवाब दूंगा कि मीडिया जो है मैनिपुलेट किया जा रहा है, ऐसा नहीं है। मतलब मीडिया तो एक भरपूर अपोजिशन है जो अपना वो रोल प्ले कर रहा है। अब हो रहा है पॉलिटिकल जमात मुश्किल हालात में से गुजरे हाँ हैं। नहीं, बहरहाल है, चेंज आ रहा है और वो उतना वो अंदाज नहीं है। दूसरी बात ये है कि अभी जैसे रांझा साहब कह रहे थे कि अल्ताफ भाई ने एक बयान दे दिया। देखें, अल्ताफ हुसैन हो या कोई भी लीडर हो, वो अपोजिशन में है, अपना स्टेटमेंट तो देगा, वो अपना दे रहा है। स्टेटमेंट सही है गलत है ये मीडिया का काम है। गवर्नमेंट की जिम्मेदारी क्या है? गवर्नमेंट की जिम्मेदारी ये है कि गवर्नमेंट जो है बजाय इसके जो आपका खारजा पॉलिसीज हैं जिसको आर्मी चीफ डील कर रहे हैं, आपकी दाखिला पॉलिसीज हैं, ऑपरेशन ज़रब अज़ब है, मुल्क में दहशत गर्दी है, आर्मी चीफ और फोर्सेज हमारी उसको देख रही हैं। आपके सैलाब के मामलात हैं, हमारी फोर्सेज और दीगर देख रहे हैं। गवर्नमेंट कहाँ नजर आ रही है? आपको प्राइम मिनिस्टर और दीगर जिनकी वर्किंग होनी चाहिए कहाँ नजर आ रहा है? दूसरी तरफ आपके पास आज आप देखें कि पोलियो जैसे मामला या हेपेटाइटिस जैसे मामला है, WHO जो है उस पे आर्मी चीफ भी तो गवर्नमेंट का हिस्सा है ना? नहीं, गवर्नमेंट का हिस्सा है। जो पॉलिटिकल लीडरशिप प्लान है उसमें आर्मी का जितना इंपॉर्टेंट रोल है वो तो करना पड़ेगा। अब साहब यकीनी तौर पर है, लेकिन वो सारी चीजों को लीड किसको करना चाहिए? लीड तो करना चाहिए प्राइम मिनिस्टर को, लीड तो करना चाहिए गवर्नमेंट को। आपको गवर्नमेंट कहीं पे फंक्शन उस अंदाज में करती हुई नजर आती है। चलें जी, लीड नहीं करेगा कैबिनेट, मतलब मुझे बता दें सूरत-ए-हाल, आप जिस सूरत-ए-हाल पे खड़े हैं कि आज आप मैं एक छोटी सी मिसाल आपको दूं
पावर क्राइसिस मुल्क में है, मैनिफेस्टो है मुस्लिम लीग नून का, उस मैनिफेस्टो में एक चीज शामिल है कि हम आने के बाद एक टेक्निकल एक्सपर्ट्स की एक टीम बनाएंगे कि जो मुल्क को पावर क्राइसिस से निकालेगी। आपको 2 साल में सूरत हाल बिल्कुल नजर नहीं आई। आपके बेशतर जो अमराज हैं, हेपेटाइटिस, पोलियो जैसे, WHO और दीगर से फंडिंग आपको हो रही होती है, यूएसएड आपको फंडिंग कर रहा होता है, एजुकेशन पे आपको यूएसएड फंडिंग कर रहा होता है। आप इस वक्त कहां खड़े हैं? अगर आप कहते हैं कि जी हम ये सारी चीजें आप छोड़ दें, अपोजिशन को अपोजिशन का रोल करने दें, कहीं से कोई स्टेटमेंट आता है वो मीडिया दीगर चीजें, गवर्नमेंट का जो रोल है गवर्नमेंट को प्ले करना पड़ेगा, ख्वाह वो एजुकेशन के हवाले से हो, वो हेल्थ के हवाले से हो, वो अपने उस कैबिनेट के हवाले से हो जिसको वो सारी वर्किंग करनी है, प्लान करना है, उसको इम्प्लीमेंट कराना है। ये सारी चीजें से गवर्नमेंट जो है वो अपने आप को नहीं बचा सकती। गवर्नमेंट को चीजें डिलीवर करनी है और मोहसिन साहब डिलीवर तो गवर्नमेंट को करना है, तो किधर है आपकी गवर्नमेंट? कहीं लीड करती नजर क्यों नहीं आ रही? देखिए जी, अब बात वही जहां से गुफ्तगू शुरू हुई है कि अगर तो यही बात है तो फिर आज देख लें कि प्राइम मिनिस्टर साहब बलूचिस्तान गए हैं और उन्होंने वहां पे जाके डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो है उनकी इनॉग्रेशंस भी की हैं। वहां पे जाके उन्होंने बलूचिस्तान की लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को भी ऑब्जर्व किया है, उसको पूरा रिव्यू किया है, उसके बीच में फोर्सेस, सिक्योरिटी एजेंसी सब थे। अब ये डिलीवर वाला जो पार्ट है, अब चीफ मिनिस्टर पंजाब जो है वो सियालकोट मेडिकल कॉलेज का इफ्तिताह कर रहा है, उसकी तो मीडिया में कोई गुफ्तगू नहीं हो रही, उस पर डिबेट नहीं हो रही, बजाय उसके डिबेट हमारी शुरू हो जाती है अल्ताफ हुसैन की कि उन्होंने खत लिख दिया, उसके ऊपर बात हुई। जो पॉजिटिव चीजें हैं गवर्नमेंट की उनको हाईलाइट ही नहीं किया जा रहा। अब आज के मशरिक अखबार में एक बहुत बड़ी खबर लगी हुई है कि KPK में महकमा सेहत ने जो फ्री इलाज कराया जाता था लोगों का, वो उन्होंने बंद कर दिया हुकूमत KPK ने। अब उसके बंद होने के बाद उसके ऊपर डिबेट नहीं है कि जो वहां पे लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है वो उसका क्या है। तीसरी बात यह कि अब अगर सिंध के बीच में लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बेहतर हुई है, कराची के हालात बेहतर हुए हैं, रैंसम, डिकॉइटी, जो भी स्ट्रीट क्राइम था उसमें मेजर कमी सामने देखने में आई है, लेकिन इन चीजों को जो हमारी स्ट्रेंथ्स हैं, जो हमारी वीकनेसेस हैं, उनके ऊपर बात जहां पर होनी चाहिए वहां पर बात नहीं हो रही। सिर्फ एक मोटी सी बात कर दी जाती है कि जी गवर्नमेंट काम नहीं कर रही। लेकिन आज की भी अगर आप गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस का दिन निकाल के देख लें कि आज नवाज शरीफ ने क्या किया, आज वो आपको बलूचिस्तान में तरक्याती काम करते हुए, लोगों के इश्यूज रिजॉल्व करते हुए नजर आए। कल कहां पे थे? कल वो सलाम मुतासरीन के बीच में मौजूद थे। CM पंजाब कहां पर थे? वो कभी सियालकोट का मेडिकल कॉलेज का इफ्तिताह कर रहे हैं, कभी सलाम मुतासरीन में। देखें ये चीजें, अब हम ये नहीं कह रहे कि इमरान खान नहीं होगा, इमरान खान भी KPK में सलाम मुतासरीन के बीच में होगा। इस तरह MQM वाले जो हैं, जहां तक इनका जो स्कोप है उसके बीच में कराची में भी ये काम करते हुए नजर आ रहे होंगे। तो ये चीजें मीडिया को हाईलाइट करनी चाहिए और बिल्कुल ये चीज वाज़ेह है, कंपैरेटिव एनालिसिस करें। अच्छा, मैं तो दिन से ये बात कह रहे हैं कि KPK की गवर्नमेंट हो गई, पंजाब की गवर्नमेंट हो गई, सिंध की गवर्नमेंट हो गई, बलूचिस्तान की गवर्नमेंट हो गई, हेल्थ के इशू पे, एजुकेशन के इशू के ऊपर, लॉ एंड ऑर्डर के इशू के ऊपर, नेशनल एक्शन प्लान की इंप्लीमेंटेशन के इशू के ऊपर, एनर्जी के इशू के ऊपर, इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट ऑफ द पाकिस्तान के इशू के ऊपर। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। मोहसिन साहब, वक्त कम है, सिर्फ एक छोटे से सवाल का जवाब दे दें कि आपके ख्याल में अब सूबाई हुकूमतों को क्या करना चाहिए अगले 3 साल? देखिए जी, सूबाई हुकूमतों को बिल्कुल फोकस करना चाहिए। जो इश्यूज हैं, जो 18वीं तरमीम के बाद जो चीजें अब उनके डोमेन में आती हैं, उसके ऊपर सूबाई हुकूमतों को काम करना चाहिए। बलदियाती इंतखाबात के बगैर मुमकिन नहीं है। मीडिया को क्या करना चाहिए कि मीडिया को उनका कंपैरेटिव एनालिसिस करना चाहिए। अच्छा। और सही रिपोर्टिंग करनी चाहिए। ये नहीं कि जिस तरह वो बात हो रही है कि मैनेज हो जाता है मीडिया। मैं ये कहता हूं बिल्कुल 100% मेरिट के ऊपर मीडिया रिपोर्टिंग करे कि जो हुकूमत बेहतर जा रही है उसको बेहतर बताए और जो हुकूमत बुरी जा रही है उसको बुरा बताए। चाहे KPK में कोई अच्छी चीज हो रही है तो बिल्कुल बताना चाहिए मीडिया को KPK ने अच्छा किया। अगर पंजाब में कोई अच्छा हुआ है तो पंजाब को भी बताना चाहिए। सिंध में कुछ अच्छा हुआ है तो सिंध को भी बताना चाहिए। मीडिया को रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करना चाहिए। और एक सबसे बड़ी बात यह है कि मीडिया में जो निचला लोअर स्टाफ है, जो मीडिया आपके स्टिंगर्स हैं, फील्ड रिपोर्टर्स हैं, बीट रिपोर्टर्स हैं, इन लोगों को मीडिया हाउसेस को चाहिए कि इनको भी बताएं कि आपने क्या क्या चीजों, किस किस चीज की रिपोर्टिंग करनी है। अगर उनको उनकी सैलरीज देनी चाहिए, उनको भी काम करना चाहिए ताकि वो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ और बगैर किसी चीज के ऊपर अपने जमीर को बेचे बगैर वो भी सही रिपोर्टिंग करें और ऊपर वही इंफॉर्मेशन। आपने मीडिया वर्कर्स की बात की, उनके राइट्स की, उनकी सैलरीज की, उनकी ट्रेनिंग की बात की, बड़ी खुशी हुई है, इसको जारी रखिएगा। जैन साहब देखें, मोहसिन साहब हैं, आयशा साहिबा हैं, आसिफ साहब, ये तीनों यंग मेंबरान कौमी असम्बली हैं, लेकिन अपने अपनी क़यादत से भी सवाल कर रहे हैं, उनको एडवाइस भी कर रहे हैं और ये चाह रहे हैं कि कंपैरेटिव एक
میڈیا جو ہے وہ فوکس کرے اور اکاؤنٹیبل بنائے, صحیح کام کرے آنیسٹلی. آپ سمجھتے ہیں میڈیا اس بات کو, اس کا احساس کرے گا کہ یہ وقت ہے اگلے 3 سال خاص طور پہ اس قوم کی زندگی میں جب میڈیا کو ایمانداری سے پروفیشنل کام کرنا چاہیے؟ کرنا تو چاہیے پروفیشنل, لیکن میں ایک بات کلیریفائی کر دوں, مینوپلیٹ کرنا جو ہے میڈیا کو وہ حق بنتا ہے پولیٹیکل پارٹیز کا. یہ سیاست میں ہیں, وہ سیاست کے ڈیمانڈز ہیں کہ وہ اپنے آپ کو پروموٹ کریں. اگر ان کو کوئی موقع ملتا ہے کہ میڈیا کو کوئی اس طرح سے لے جائیں, اس طرف لے جائیں جہاں ان کا پروموشن ہو رہا ہے, تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ غلط بات ہے. But media should be smart enough. میڈیا itself should be smart enough کہ بھئی مینوپلیٹ نہ ہو. ظاہر ہے کہ وہ میڈیا کا کام تو یہ ہے کہ ہر پولیٹیکل پارٹی کو وہ اسی نظر سے دیکھے ایکولی, مطلب یہ نہیں کہ کسی کو جو ہے نا آپ کسی کو فیورٹ بنا لیں اپنا اور اسی کو پروموٹ کرتے رہیں, یا کسی کو کہیں کہ بھئی اس کو تو میں نے ختم کرنا ہی کرنا ہے, یہ ہمارا ایجنڈا بنا ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی کو ختم کر دو یار. تو یہ والا جو ہے نا ایجنڈا لے کے جو میڈیا چلتا ہے وہ مینوپلیٹ ایجنڈا ہو تو سچ کا ایجنڈا, سچ کا. ٹھیک. عائشہ صاحب, آپ کیا سمجھتی ہیں, کیا واقعی امید ہے کہ اگلے 3 سال سیاسی جماعتیں اور میڈیا عوام کے مسائل پر فوکس رکھے؟ انشاءاللہ مجھے امید ہے, مجھے یقین ہے, اور ہمارے آئین میں سب کی ذمہ داری الگ الگ رکھی ہوئی ہے, اور ہم ویسے بھی اپنے ہمارے ضمیر کے مطابق اگر ہم سب اپنی اپنی ذمہ داریاں صحیح طریقے سے ادا کریں تو یہ قوم اس میں انتہائی زیادہ پوٹینشیل ہے, اس میں انتہائی ٹیلنٹڈ ہمارے لوگ ہیں, اور اس میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے. لیکن ہماری مس مینجمنٹ, چھوٹا سا ملک ہے, اتنا بڑا ملک ہے بھی نہیں جس کو آپ مینج نہ کر سکتے ہوں, لیکن ہماری شاید ول نہیں ہے یا مس مینجمنٹ ہے, یا ہماری پرائیورٹیز کچھ اور ہیں. اب جیسے کہ کشمیر, اور وہ سیاسی قیادت بھی ہے, ہماری پرائیورٹیز کچھ, تو ایک سب کو سیریسلی, چاہے وہ میڈیا ہو, یہ جو چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہوتی ہیں میڈیا جو دکھاتا ہے ریٹنگز کے لیے, میرے خیال سے میڈیا اب اتنا میچور ہو جانا چاہیے کہ اب گورنمنٹ کو ایک ڈائریکشن دے سکے, جیسے کہ اپوزیشن کو دینا چاہیے کہ اب آپ کو کشمیر ایشو کے اوپر آپ کو فوکس کرنا ہے, کیونکہ کشمیریوں کو جو کہ 4 جنریشنز ان کی قربانیاں دیتی رہی ہیں, اور وہ لوگ آپ پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں, اور پاکستانی پرائم منسٹر ان کو اوفا میں بالکل بھول جاتے ہیں کشمیر کو. یہ کشمیریوں کے خلاف جو پبلک سیفٹی ایکٹ ہے انڈیا کا, یہ آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ ہے, اس کو کیا پاکستان نے کبھی UN ہیومن رائٹس کاؤنسل میں اٹھایا ہے؟ نہیں اٹھایا. تو مجھے بڑی افسوس ہوا, خرم دستگیر صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی نیشنل اسمبلی میں نے اس کے اوپر اعتراض بھی کیا, مجھے بولنے نہیں دیا گیا. انہوں نے کہا کشمیر کو ہم بڑے اچھے طریقے سے اٹھا رہے ہیں. میں نے کہا آپ نے کہاں پہ اچھے طریقے سے اٹھایا؟ اوفا میں آپ کو اٹھانا چاہیے تھا, وہاں آپ نے نہیں اٹھایا. UN میں ہیومن رائٹس کاؤنسل میں آپ کو اٹھانا چاہیے تھا, نہیں اٹھایا. تو میرے خیال سے میڈیا کو بھی میں آپ لوگوں کو بھی مشورہ دوں گی کہ جہاں پہ گورنمنٹ جو ہے اس طریقے سے نہیں چل رہی, تو کشمیر ایشو ہے, یا جو پاکستان میں آرمی چیف جس طریقے سے ڈیفیکٹو ہمارے فارن منسٹر کے طور پر رول پلے کر رہے ہیں کہ اٹالین فارن منسٹر سے وہ مل رہے ہیں, پاکستان کے اسٹریٹجک انٹرسٹس کے اوپر وہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں, اس کو وہ پرسو کر رہے ہیں, تو ہماری جو گورنمنٹ ہے وہ کہاں پہ جا رہی ہے؟ جی عاصف صاحب, مختصراً صرف یہ آپ کی ظاہر آپ کسی حکومت میں نہیں ہے, کیا پرائورٹی سیٹ کرنی چاہیے صوبائی حکومتوں کو؟ دیکھیں فوری طور پر لوکل گورنمنٹ کے الیکشن کرانے کی ضرورت ہے. تھرڈ ٹیئر سندھ اور پنجاب میں, بالکل سندھ اور پنجاب میں ضرورت ہے, بڑے صوبے بھی ہیں. دوسری بات یہ کہ آپ کو 18ویں ترمیم کے بعد جو اختیارات یا جو فنڈنگ ہو رہی ہے اس میں اب آپ کو صوبائی سطح پہ پروونشل جو ہے وہ فائنانس کمیشن بنانے ہوں گے, تاکہ ڈسٹرکٹ وائز آپ اپنی پرائرٹیز سیٹ کریں, جس میں ایجوکیشن, ہیلتھ اور دیگر تمام چیزیں ہیں. جب آپ ان تمام چیزوں کی طرف جائیں گے تو آپ برابری کی بنیاد پہ کریں گے. یہ سارے ایشوز جو کہ لوکلی شروع ہوتے ہیں, جو علاقے میں آوازیں اٹھتی ہیں, یہ خود وہیں کے وہیں ختم ہو جائیں گے. آپ کو ان ساری چیزوں کو دیکھنا پڑے گا, اپنی پرائرٹی سیٹ کرنی پڑے گی. اگر آپ اپنی پرائرٹی سیٹ نہیں کریں گے تو پھر وہ لامحدود اختیارات جو کل اسلام آباد کے لیے روتے تھے, پھر وہ صوبوں میں چند لوگوں کے پاس ہوں گے اور اس پہ وہ ورکنگ نہیں ہو سکے گی. تو یہ تمام چیزیں آپ کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ میڈیا بھی جو پروفیشنل ازم ہے اس کی طرف میڈیا کو بھی جانا پڑے گا اپنی چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے. جہاں جہاں پہ بھی لیپسز ہیں, جہاں جہاں بھی گیپ آ رہا ہے, وہ کی چیزیں بہتری ہے. ختم ہو گیا, ایک نان ایشو ختم ہو گیا, اس ووٹنگ کو پہلے دن ہی ہو جانا چاہیے تھا ایز پر دیٹ اکارڈ, لیکن اس کو ایک پارلیمنٹ میں 1 گھنٹے کا کتنا عوام کا ٹیکس کا پیسہ اس کے پر خرچ ہوتا ہے. ہمیں تو عوام کے مسائل کے اوپر بات کرنی چاہیے تھی. ووٹنگ کر کے ڈیفر کر کے اسپیچز کر کے میڈیا کی توجہ, آپ کی توجہ, ہماری توجہ, تو شکر ہے کہ اب انشاءاللہ ہم عوام کے مسائل کے اوپر فوکس کریں گے, اور خان صاحب کو بھی آنا چاہیے. سیلاب اور دیگر وہ کہہ رہی ہیں کہ خان صاحب کو آنا چاہیے, بڑی اچھی بات ہے. اپنی جو کیبنٹ ہے اس میں بھی بہت شکریہ مہمانوں کا. اور 3 سال اس موجودہ انتخابات کے جو 2013 میں ہوئے تھے, مینڈیٹ 3 سال کا باقی ہے. تمام صوبائی حکومتوں کو چاہیے
کہ وقت کی آواز کو پہچانیں, قوم کے مسائل پر توجہ دیں اور آپس میں ایک صحت مندانہ مقابلے کی فضا پیدا کریں تمام صوبائی حکومتیں, تاکہ اگلی دفعہ 2018 کے انتخابات میں جب عوام کے پاس جائیں تو ان کے پاس اپنا ایک اچھا رزلٹ کارڈ ہو. اسی سے قوم اور ملک آگے بڑھیں گے. اجازت چاہتے ہیں, خدا حافظ.